السلام علیکم، آپ کا دوست مدثر، ہم آپ کو اپنے چینل ملو موڑ اینیمل منڈی میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آگے مزید ویڈیو بڑھنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ نے ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو جلد سے جلد آپ کو ملتی رہے۔ آئیے میں آپ کو یہ بہت پیاری پیاری خوبصورت بچیاں کھڑی ہیں، یہ اسٹیل میں فریز اور میں یا یہ دو کراس بھی کھڑی ہیں۔ پہلے میں آپ کو چاروں طرف سے دکھاتا ہوں، پھر اس کے ریٹ کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں مالک سے پوچھ کر۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری ہیں، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت۔ ان کے مالک سے پوچھا، یہ جو بڑی کھڑی ہیں نا ان کا وہ ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ روپے مانگ رہے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت ہی پیاری بچیاں ہیں، یہ بڑی ہو کر کافی ریٹ کی بکیں گی جب بڑی ہو جائیں گی۔ تو یہ جو کھڑی ہیں ان کا وہ کم از کم 70-70 ہزار مانگ رہے ہیں۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو کمنٹ ضرور کریں اور بتائیں کہ کیسی ویڈیو آپ کو لگی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔